الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وقل لخبيثين وقل لأمريكين. بعد السلام معزز حضرات، ایک ضروری اعلان سماعت فرمائیے. میں فارمر صدر امریکہ جارج بش آج سے اسلام قبول کرنے کا اعلان کرتا ہوں. میرا اسلامی نام عبد القادر بش رکھا گیا ہے. اردو میں بولنے کی وجہ یہ کہ میں مشرف کا اسلام ہوا ہوں، یعنی پاکستان میں مشرف کے ملک میں اسلام قبول کیا ہے، اسی لیے مجھے اردو بھی سکھائی گئی ہے، ساتھ ساتھ عربی زبان میں بھی مکمل امور سکھایا گیا ہے. میرا اسلام قبول کا واقعہ بھیم پورے کے علاقے میں ہوا، یہ کراچی میں واقع ہے. رحمت مسجد کے اندر ہم نے اسلام قبول کیا. آپ غور سے دیکھیے، یہ پاکستانیوں نے ہمیں پان بھی کھلایا خوشی میں، منہ میٹھا کیا. مزید یہ کہ تھوڑا بہت افغانستان کا اثر بھی آ گیا ہے.